वसल्लि अलैहि। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह हूद आयत नंबर 104 और 105 के अंदर इरशाद फरमा रहा है, वमा नुअख्खिरुहु इल्ला लिअजलिन मअदूद यौम यअति ला तकल्लमु नफ्सुन इल्ला बिइज़्निहि फमिनहुम शक़िय्युन व सईद। और हम उसे पीछे नहीं हटाते मगर एक गिनी हुई मुद्दत के लिए। जब वो दिन आएगा तो कोई शख्स अल्लाह के हुक्म के बग़ैर कलाम न कर सकेगा, तो उनमें कोई बदबख्त होगा और कोई खुश नसीब होगा। वमा नुअख्खिरुहु, और हम उसे पीछे नहीं हटाते, यानी हम क़यामत के दिन को इसलिए मुअख्खर कर रहे हैं ताकि वो मुद्दत पूरी हो जाए जो हमने दुनिया बाकी रहने के लिए मुकर्रर फरमाई है। यौम याति, जब वो दिन आएगा, यानी जब क़यामत का दिन आएगा तो हर मखलूक खामोश होगी। उस दिन कोई शख्स अल्लाह रब्बुल आलमीन की इजाज़त के बग़ैर कलाम न कर सकेगा। याद रहे कि क़यामत का दिन बहुत तवील होगा और इसमें मुख्तलिफ़ हालात होंगे। बाज़ हालात में हैबत की शिद्दत की वजह से किसी को अल्लाह ताला की इजाज़त के बग़ैर बात ज़बान पर लाने की कुदरत न होगी, और बाज़ हालात में इजाज़त दी जाएगी कि लोग इजाज़त से कलाम करें, और बाज़ हालात में घबराहट और दहशत कम होगी तो उस वक्त लोग अपने मामलात में झगड़ेंगे और अपने मुक़द्दमात पेश करेंगे। फ़मिनहुम शक़िय्युन व सईद, तो उनमें कोई बदबख्त होगा और कोई खुशनसीब। क़यामत के दिन लोग दो तरह के होंगे। बदबख्त ये वो लोग होंगे कि जिन पर वाईद के मुताबिक जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी, और खुशनसीब ये वो लोग होंगे जिनके लिए वादे के मुताबिक जन्नत वाजिब हो चुकी होगी। दुनिया में भी सआदत और बदबख्ती की कई अलामात उलमा ने बयान फरमाई हैं। इनमें से सआदत की 5 अलामतें हैं कि सबसे पहले जो अहले सआदत लोग होते हैं, दुनिया के अंदर उनकी कैफियत ऐसी होती हैं कि उनके दिल नर्म होते हैं, कसरत से आंसू उनकी आंखों से जारी होते हैं, और दुनिया से नफ़रत करने वाले होते हैं, और उम्मीदों का छोटा होना, यानी जो सईद लोग हैं उनकी उम्मीदें छोटी होती हैं, और हया का दामन थामे हुए होती हैं। ये 5 अलामतें हैं जो दुनिया के अंदर जिसके अंदर पाई जाए तो समझ लें कि वो सईद है। और इसी तरीके से उलमा ने बदबख्ती की भी अलामात बयान फरमाई हैं कि दिल का सख्त होना, आँख की खुश्की यानी आंसू न बहना, दुनिया की रग़बत, लंबी उम्मीदें और बेहयाई। हर मुसलमान को चाहिए कि वो अपनी हालत पर गौर करें। अगर उससे अपने अंदर सआदत की अलामात नज़र आएँ तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए उन पर कायम रहने की भरपूर कोशिश करें, और अगर बदबख्ती की अलामात नज़र आएँ तो अपने बारे में अल्लाह ताला की खुफिया तदबीर से डरे और इन अलामात को ख़त्म करने की कोशिश करें। फ़अम्मल्लज़ीना शक़ू फ़फ़िन्नारि लहुम फ़ीहा ज़फ़ीरुन व शहीक़ ख़ालिदीन फ़ीहा मा दामतिस समावातु वल अर्दु इल्ला मा शाअ रब्बुक इन्न रब्बक फ़अालुल लिमा युरीद वअम्मल्लज़ीना सुइदू फ़फ़िल जन्नति ख़ालिदीन फ़ीहा मा दामतिस समावातु वल अर्दु इल्ला मा शाअ रब्बुक अताअन गैर मजज़ूज़। तो जो बदबख्त होंगे वो तो दोज़ख में होंगे, वो इसमें गधे की तरह चलाएंगे, वो इसमें तब तक रहेंगे जब तक आसमान और ज़मीन रहेंगे, मगर जो तुम्हारा रब चाहे, बेशक तुम्हारा रब जो चाहता है वही करने वाला है। और वो जो खुश नसीब होंगे वो जन्नत में होंगे, हमेशा उसमें रहेंगे जब तक आसमान और ज़मीन रहेंगे, मगर जो तुम्हारा रब चाहे ये ऐसी बख्शिश है जो कभी ख़त्म न होगी। फ़अम्मल्लज़ीना शक़ू, तो जो बदबख्त होंगे, यानी जिन पर बदबख्ती गालिब आ गई और उनके लिए जहन्नम का फ़ैसला कर दिया गया, तो वो जहन्नम में रहेंगे, और जहन्नम में उनका हाल ये होगा कि वो गधे की तरह चलाएंगे। ख़ालिदीन फ़ीहा, वो उसमें रहेंगे। इस आयत में अल्लाह ताला ने कुफ़ार के जहन्नम में क़याम को ज़मीन और आसमान के क़याम के रहने की मुद्दत पर मुअल्लक़ किया।
لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ جس طرح زمین و آسمان کا قائم رہنا ہمیشہ کے لیے نہیں بلکہ وقتی اور عارضی ہے، اسی طرح کفار کا جہنم میں رہنا بھی ہمیشہ کے لیے نہ ہوگا، کیونکہ قرآن پاک کی دیگر کئی آیات سے کفار اور مشرکین کی مغفرت نہ ہونا اور ان کا ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہنا ثابت ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ ایک اور جگہ پر فرماتا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، بے شک اللہ اس بات کو نہیں بخشتا کہ اس کے ساتھ کفر کیا جائے، اور کفر سے نیچے جو کچھ ہے جسے چاہتا ہے معاف فرما دیتا ہے۔ اگلی آیت کے اندر اللہ رب العالمین ارشاد فرما رہا ہے فَلَا تَكُ فِي مِرْيَةٍ مِّمَّا يَعْبُدُ هَٰؤُلَاءِ مَا يَعْبُدُونَ إِلَّا كَمَا يَعْبُدُ آبَاؤُهُم مِّن قَبْلُ وَإِنَّا لَمُوَفُّوهُمْ نَصِيبَهُمْ غَيْرَ مَنْقُوصٍ، تو ان بتوں کی عبادت کرنے والوں کے بارے میں شک میں نہ پڑنا، یہ ویسے ہی عبادت کرتے ہیں جیسے پہلے ان کے باپ دادا عبادت کیا کرتے تھے، اور بے شک ہم انہیں ان کا پورا حصہ دیں گے جس میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ فَلَا تَكُ فِي مِرْيَةٍ، تو ہے سننے والے تم شک میں نہ پڑنا۔ اس آیت کی تفسیر یہ ہے کہ اے سننے والے ان مشرکین کی بتوں کی عبادت اور ان کے برے انجام کے حوالے سے کسی شک میں نہ پڑنا، بے شک یہ بھی اس بت پرستی کی وجہ سے عذاب میں مبتلا ہوں گے جیسا کہ پہلی امتیں عذاب میں مبتلا ہوئیں۔ جن مشرکین کے واقعات تمہارے سامنے بیان ہوئے، جس طرح وہ بتوں کی عبادت کرتے تھے اسی طرح یہ بھی بتوں کی عبادت کر رہے ہیں، اور تمہیں معلوم ہو چکا ہے کہ ان لوگوں کا کیا انجام ہوگا، اور عنقریب انہیں بھی ان کے جیسے انجام کا سامنا ہوگا، اور بے شک ہم انہیں ان کے عذاب کا پورا حصہ دیں گے جس میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ، اور بے شک ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تو اس میں اختلاف کیا گیا، اور اگر تمہارے رب کی ایک بات پہلے طے نہ ہو چکی ہوتی تو ان کا فیصلہ کر دیا جاتا، اور بے شک وہ لوگ اس کی طرف سے دھوکے میں ڈالنے والے شک میں ہیں۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، اور بے شک ہم نے موسیٰ کو کتاب دی۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ السلام کو تسلی دی اور ارشاد فرمایا اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، جس طرح آپ کی قوم نے قرآن کریم کے ساتھ کیا کہ بعض اس پر ایمان لائے اور بعض نے اس کا انکار کیا، اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے ان پر نازل کردہ کتاب توریت کے ساتھ کیا تھا، ان میں سے بعض نے توریت کی تصدیق کی اور بعض نے کفر کیا۔ اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اپنے کفر اور تکذیب کی بنا پر دنیا ہی میں جس عذاب کے جلدی اقدار تھے، وہ عذاب اگر آپ کا رب قیامت کے دن تک ان سے مؤخر نہ فرما چکا ہوتا تو دنیا میں ہی ان کی ہلاکت کا فیصلہ کر دیا جاتا۔ وَإِنَّ كُلًّا لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ إِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، اور بے شک ان سب کو تمہارا رب ان کے اعمال کا پورا بدلہ دے گا، بے شک وہ ان کے تمام اعمال سے خبردار ہے۔ وَإِنَّ كُلًّا، اور بے شک ان سب کو، یعنی تصدیق کرنے والوں یا تکذیب کرنے والوں، ان سب کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کے اعمال کی پوری جزا دے گا۔ تصدیق کرنے والوں کو ان کے تصدیق کی بنا پر جنت ملے گی، اور انکار کرنے والوں کو ان کے انکار کی وجہ سے جہنم نصیب ہوگی۔ بے شک اللہ تعالیٰ ان کے تمام اعمال سے خبردار ہے اور اس سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں۔ اس آیت میں نیکیاں کرنے والوں اور تصدیق کرنے والوں کے لیے تو بشارت ہے کہ وہ نیکی کی جزا پائیں گے، اور ساتھ ہی کافروں اور تکذیب کرنے والوں کے لیے وعید ہے کہ وہ اپنے عمل کی سزا میں گرفتار ہوں گے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا